السلام علیکم دوستو کی میں آلے ٹھیک ٹھاک ہے طبیعت صحت اچھی ایسا آ جائے کھڑے ہیں ملتان بلکہ تو سارے دے پہلے دانے ملا نال سارے ناصر مجتبا اسما دون جیسا اس کو اپنا بلاگ سٹارٹ کریں دے پہن سب کچھ دے ماحول لکھے نے اندر پرانے پرانے شیلے ہیں ابھی بجا آئے گا نا بھیڑو اے نویں ہیں دے پرانی ہیں اے پرانی اے نویں اے نویں ہیں تے بہیاں تھوک مزید ہے کو تے وان کے دکھانے ہیں اچھا ٹکٹ ساری کٹی نہیں پہ نہ لکھی بوتل پانی دی فری کی دیا انٹر تھیندے پے موئی تے باہر نال سارے او او یار سارا بیٹھی اڑے خیر رو بھی جوان رمضان ہے خیر رو بھی دیکھا اینا کیو ہے سٹائل ہے پاڑ پوری جک بندہ بندا ہوندا ہے تسا اندازہ لاؤ کہ اے کہندے ہوں لگدا ہے کون ہے یہ لوگ کہاں سے آتے ہیں میں تو اس سے ہوں لگدا ہے بہرحال میں نہ چاہندا کوہ کھڑا ایں دے نال ماسی بھی کھڑی ہے ماسی دے بال ہی کھڑے او یار اے تالا پی ایک دفعہ پھر بولیں یار میں تو تیرے کو حرامی سمجھتا تھا تو تو رام نکلا رہے دیو مانوس نکلا رہے گوڈ گوڈ یار گولڈن مین ملتان یار گولڈن مین ہو تو ہونو یار اے تا بلا پی ہے شاک کہیں دیتے تیرے کو شاک نہیں ساک بھاگا شاک کیا بات ہے یار اے تا علا پی ہے یار اے تا علا پی ہے تھوڑا بھی ہے ہور علا ایک واقع یار ان انعام تک اڑے ہوں انعام بڑھ دے تیرا ہاں انعام بڑھ دے نا اے رہا نہیں جاتا تڑپ ہی ایسی ہے نا نہیں نہیں سکے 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 اچھا تو ملتان دی کیسے ہیں ملتان دی ہاں تو ملتان دی کی ہیں ملتان دا ایکٹر ہم ہے میرا نام ہے گولڈ مین ملتان مست جوک مارا رہے یہ ہر سرے ہلکٹ ہر واہ کیا بات ہے گولڈ مین آف ملتان اے ہون تک سیٹ اپ دکھاوا سارا پتہ نہ لگ سی جو گولڈ مین بیٹھا ہے کہ نہیں یار انہیں کیا بات نہیں اے سارے مجسمے ان تے اے ہی جے رہنا اے انہاں دا گرو ہے برحال ایکٹر مزدار ہے ایک رینا کو حلا ہوئے مطلب اے ایکٹر ہوئے نہیں نہیں اے نہیں حل دے اے نہیں حل دے اے باقی ہند ہند کرے ایک لائک کرو چا اے ہوندا پچھو دا ماحول ہی نے ایکٹر دا بیچارے بیچارے بوہڑی تھئی کڑی ہے واہ ایک قید اعظم نہیں ہو سی اچھا تاریخ پڑھ واہ واہ اس سیکلی دی تعریف پڑھو اس پہاڑی دے چڑھا ہے تے اس سیکلی نال گئی نہ ایندا اے ثاقب رحمان ہے شاباش بیٹا سیکلی دا کے ڈڈی کیٹو گئی ہے اوندے بعد ہی کھڑی ایتھے تے وراٹ ایک بڑا ماحول ہے ٹک ٹاکاری ودن جڑ ول رہا ہے تے اینو دا ماحول لکھاؤں نہ تھو اے چھوڑ ٹک ٹاکر لگ دینی میں کو دیکھ ہیں تے اے دیکھو اے سسٹم ایتھے بل دربار بڑا پیارا مزہ کرن ٹھیک ہے اے دیکھ اینو اے سارے اے وی اوتے چاڑن میرے نال پہلے اوتھے کھڑے اسو جے چھوڑ گاوں اتا کھڑا اے ہونے تو اتنے چاڑا ہیں اتنے تو ماحول بڑا مزہ کریں دا پہ تھوڑا ہی اندے نینے تو پاکستان دا جھنڈا لگا کھڑا ہے وہ آدھے گھومی ہیں دے میں چنگا اے نمہ ایکٹر ہے تے اے دیکھ اے کیمرہ میں دی کمال ہے تیز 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 استاد تھوڑا تیز جیو جیو واہ گوڈ اے اٹھا لے رہے دے واہ اٹھا لے رہے پاہ میں ڈوان کوں نہیں او کیرا نا ہی دا دمام دمام میوزیم دی چھت اچھے تلے بیٹھے نے کبوتر اے دے جو اتا رسی نے نہیں تے بقایا عوام دیکھو تو سائے پورا ملتان دے جے اے گھنٹا گھر کھڑی ٹھیک ہے تے بقایا تو سائے اوتے دے ماحول چیک کرو مشہور تھی ڈیرے لا ڈیرے لا تے چڑھ کے مشہور تھی کیا اوے تو اب گا دیکھو اے اے کیتو دے علی پور دے ہیں اے سارے دوست ہیں علی پور دے ماشاءاللہ سرائیکی بھی راہ ہیں تے ڈیرے والا کول بہت ڈر دے ہیں نہیں پر اللہ سے نہ کوج نہ آدے ڈیرے والے میرے ڈھیر سارا کلاس فیلو ہیں کلاس فیلو ہیں نہیں نہیں محبت بن لے بہت ڈیرے والے نال بالکل سارا سارا محبت سرائے کی جیتا ہی نہ سرائے کی تا زندہ باد سرائے کی جیتا ہی نہ زندہ باد جو مہربان صحیح تا شکریہ برا
ਅਸਲ ਇੱਥੇ ਬਣਾਏ ਨਾ ਜੋ ਬਈ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲੁੱਕ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਬਹੁ ਮਜ਼ਾ ਕਰੇਂਦੀ ਹੈ ਦੇਖ ਕੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਪੋਜ਼ ਕਿਵੇਂ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਵਾਹ ਕਿਆ ਸੀਨ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਂ ਇਹ ਦਰਬਾਰ ਜਿਹੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨਾ ਬਹੁ ਪੋਜ਼ ਮਜ਼ਾ ਕਰੇਂਦੇ ਰੇੜੀ ਚਸ਼ਮਾ ਲਗਾ ਕੇ ਦੇਖੋ ਸਰ ਚਸ਼ਮਾ ਇਹ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਸੈਟਿੰਗ ਨੇ ਬੱਲੇ ਬਹਿਨੇ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਟਿਕ ਟਾਕ ਵਾਲੇ ਨੇ ਇਹ ਸਾਗ ਬਹੁ ਖਾਧੀ ਪੈ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥਾ ਵਾਂ ਟਿਕ ਟਾਕਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਥੀ ਨੇ ਪਏ ਇਹ ਹਾਂ ਇਹ ਸਟਾਈਲ ਚੈੱਕ ਕਰ ਫੋਟੋ ਚਿਕਣ ਦੇ ਦਾ ਅਸਾਂ ਮੁਲਤਾਨ ਫੇਰ ਗਏ ਕਿਹਦੇ ਫੇਰ ਗਿਆ ਮੁਲਤਾਨ ਅਸਾਂ ਉੱਤੋਂ ਸਾਰਾ ਫੇਰ ਆਇਆ ਤੇ ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਵਹਿੰਦੇ ਪਏ ਆਪਣੇ ਰੂਮ ਤੇ ਅਸਲ ਨਾਮ ਮੁਲਤਾਨ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਮੁਲਤਾਨ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਾਅਦ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਿਲਜੂ ਅਗਲੇ ਵਲੌਗ ਇਤਨੇ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਵੇਟ ਕਰੋ ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼ ਮਿਊਜ਼ਿਕ